السلام علیکم دوستو، سبسکرائب کریں عبداللہ سپورٹ اپڈیٹ کو اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ آپ کو مل سکے ہماری ویڈیو سب سے پہلے۔ تو چلو دوستو ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں۔ قومی کرکٹ ٹیم کے آل راؤنڈر محمد حفیظ کا کہنا ہے کہ میں اوپنر ہوں اور اوپنر کی حیثیت سے کھیلنا چاہتا ہوں، جبکہ میں ایک ایسا کھلاڑی ہوں جو ہر طرح کے حالات میں ایڈجسٹ ہونا جانتا ہو۔ نجی خبر رساں ادارے کو دیے گئے انٹرویو میں محمد حفیظ نے کہا ہے کہ ٹیم انتظامیہ نے مجھ سے نمبر 4 پر اینکر کا کردار ادا کرنے کو کہا ہے، کیونکہ ٹیم میں اب نئے اوپنر آ گئے ہیں جو دن بدن بہتر ہو رہے ہیں اور اچھا کھیل پیش کر رہے ہیں۔ میں پاکستانی ٹیم کے لیے کھیلتا ہوں اور جو بھی ٹاسک دیا جاتا ہے اسے بھرپور انداز میں نبھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ محمد حفیظ نے 2003 میں ایک اوپنر کی حیثیت سے ون ڈے انٹرنیشنل کیریئر کا آغاز کیا تھا، لیکن 2015 سے انہیں چوتھے نمبر پر بیٹنگ کروانے کو ترجیح دی جاتی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ چونکہ میں گزشتہ 16-17 سال سے اوپنر کی حیثیت سے کھیل رہا ہوں، اس لیے میں ہمیشہ زیادہ سے زیادہ اوور کھیلنا چاہتا ہوں تاکہ ذمہ داری اٹھاتے ہوئے پاکستان کے لیے میچ جیت سکوں۔ تو دوستو یہ تھی محمد حفیظ کے حوالے سے کچھ اپڈیٹ، امید کرتا آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس اپڈیٹ کے متعلق اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور دیں۔ دوستو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو لائک کرے، شیئر کرے، سبسکرائب کرے عبداللہ سپورٹ اپڈیٹ کو اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبائیے۔ میری دعا ہے کہ میری، آپ کی اور ہم سب کی ہر جائز مراد پوری ہو۔ میری نیو ویڈیو آنے تک آپ کا، ہمارا، ہم سب کا اللہ ہی حافظ اور نگہبان ہو۔ آمین۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔